مثل نہیں ڈولن دی، کوئی مثل نہیں ڈولن دی، کوئی مثل نہیں ڈولن دی، چپ کر مگر علی، چپ کر مگر علی، ایتھے جانیو بولن دی، پڑھیے صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ سبحان اللہ، انج نہیں دوویں ہتھاں نوں کھڑا کر کے کہنا ہے صلی اللہ سبحان اللہ، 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 او دا رتبہ نہ کوئی تولے، کیڑوں دی ریس کرے جید مووی چورب بولے، کیڑوں دی ریس کرے جید مووی چورب بولے، جدہ جدہ یقیدہ ہے دومی اتنو کھڑا کر کے کہے صلی اللہ سبحان اللہ، بولو صلی اللہ سبحان اللہ، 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 دسا گل کی خزینے دے، ہاں دسا گل کی خزینے دے، ساری دنیا، ساری دنیا، ساری دنیا کھاندی ہے، ہاتھاں نوں کھڑا کر کے کہے خیرات مدینے دی، سارا جگ کھاندا ہے خیرات مدینے دی، کہہ دو صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ سبحان اللہ، صلی اللہ سبحان اللہ، ہے با ایک سونا تو لگنا ہے دوجا فیر وی تو مایا، ایک سونا تو لگنا ہے دوجا فیر وی تو مایا، جنو جنو سونا لگتا ہے دومی اتانو کھڑا کر کے گج بج کے کہے صلی اللہ سبحان اللہ، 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 جدا جگ پروانا ہے، یہ وہ مائی ہے جس پر اسٹیج والے بھی بول پڑتے ہیں، ویسے اسٹیج پر تو وی آئی پی بیٹھے ہوتے ہیں، کون وی آئی پی، اب وی آئی پی زور زور سے بولیں گے اچھے تو نہیں لگیں گے، لگیں گے نہیں لگیں گے، کمال آدمی اسٹیج پہ بیٹھ کے بول رہے نہیں لگیں گے، ہیں حالانکہ میرے حساب سے وہ وی آئی پی ہے جو حضور کی ناز سن کر جھوم کر کہتا ہے سبحان اللہ، اب وہ اسٹیج پر بھی ہو سکتا ہے نیچے بھی ہو سکتا ہے،
اور کبھی کبھی جو کھڑے ہوتے ہیں ان میں بھی ایک دو وی آئی پی نکل آتے ہیں، کیونکہ جو کھڑے ہوتے ہیں وہ کم ہی بولتے ہیں، نہ جانے الیکشن میں کھڑے ہیں کہاں کھڑے ہیں، سمجھ سے باہر ہے، کہاں کھڑے ہو بھائی، الیکشن میں نہیں کھڑے، تمہارا سلیکشن ہو گیا حضور کے ذکر کے لیے. اب جس کا سلیکشن ہو گیا وہ بولے سبحان اللہ. محفل میں ہر بندہ ویسے بھی نہیں بولتا، بس جس کے نصیب چمک والے چمکنے لگتے ہیں نا، جس کا نصیب چمک جاتا ہے وہ بولتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. اب جو نصیب چمکانے آئے ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر بولے او جیتا جگ پروانا ہے، جیتا جگ پروانا ہے، جیتا جگ پروانا ہے، او بابا اے زغرا دا، او بابا اے زہرا دا، او بابا اے زغرا دا. یا تو سارے اٹھ کے چلے جانا یا ہاتھوں کو اٹھا کر بول دینا سبحان اللہ. او بابا اے زغرا پاک دا، حسنین دانا نا، حسنین دانا نا، اے جی حسنین دانا اے، جیڑا حسنین دے نانا دے نال پیار کردا اے، دوویں ہتھاں نوں کھڑا کر کے کہے صلی اللہ سبحان اللہ، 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 صلی اللہ سبحان اللہ.